الكريم أما بعد باب رفع اليدين إذا قام من الركعتين حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما كان إذا دخل في الصلاة كفر ورفع يديه وإذا ركع رفع يديه وإذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه وإذا قام من الركعتين رفع يديه ورفع ذلك ابن عمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم ورواه حماد بن سلمة عن أيوب عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم ورواه ابن طهمان عن أيوب وموسى بن عقبة مختصرا. یہ باب ہے رفع الیدین کے بارے میں جب دو رکعتوں سے کھڑا ہوا جائے, دو رکعتوں سے کھڑا ہوگا جب بندہ, یعنی دو رکعت پڑھ کر تیسری رکعت کے لیے جب کھڑا ہوگا تو اس وقت رفع الیدین کرنا حدیث سے ثابت ہے. یہ اس کے بارے میں امام بخاری نے باب بنایا. یہ رفع الیدین اس کے بارے میں بہت سارے شارحین نے یہ لکھا ہے کہ جمہور علماء اس کے قائل نہیں ہیں, لیکن اس سے پہلے ایک تمہید جو میں ضروری سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے میرے عمل کو نہیں دیکھنا, آپ نے اس بات پر غور کرنا ہے کہ ہماری دعوت یہ ہے کہ سارے آئمہ کا احترام کرو, سارے آئمہ کو اپنے لیے محترم اور معزز سمجھو, لیکن بلا دلیل آنکھیں بند کر کے ایک کے پیچھے چل پڑنا اور باقیوں تین کو کہنا کہ نہیں تمہارے پیچھے نہیں چلوں گا, یہ ایک بے ادبی کا احساس ہے. کیوں آپ ایک کے پیچھے چلے اور باقی تین کو چھوڑا؟ کوئی وجہ ترجیح تو ہوتی ہے. ہمارا یہی نقطۂ نظر ہے, یہی محل اختلاف ہے. ہم کہتے ہیں کہ چاروں اماموں کی بات کو مانو, پھر سوال یہ ہے کہ جب اختلاف ہو جائے چاروں اماموں کا تو پھر کس کی بات کو لیا؟ تو بھائی سیدھی بات ہے, وہ امام ہے. آپ حدیث کے مطابق دیکھو, جس کی بات آپ کو حدیث کے قریب لگتی ہے آپ اس کے مطابق اس پر عمل کر لو, آپ اللہ کے ہاں معذور. لیکن اگر آپ کہتے ہو کہ میں صرف ایک شخص کے پیچھے چلوں گا, یہ درست ہے کہ غلط ہے, مجھے اس کا کوئی پتہ نہیں, صرف اس کے پیچھے چلوں گا اور تین کے پیچھے چلنا میرا حق نہیں, میرے اوپر لازم نہیں, یہ طرح طرح کی باتیں آپ بناتے ہو, تو یہ بھائیو یہ تعصب ہے. ایک مسلمان کو یہ زیب نہیں دیتا. امام احمد بن حنبل بھی مسلمانوں کے امام ہے, امام شافعی بھی مسلمانوں کے امام ہے, امام مالک بھی مسلمانوں کے امام ہے. لیکن یہ کیا ہوا کہ ایک امام کو پکڑ کے کہا کہ صرف یہی جو کہے گا وہ میں کروں گا اور جو یہ نہیں کہے گا وہ نہیں کروں گا؟ یہ تعصب ہے اور یہ ناقدری ہے آئمہ کی. ہم یہ کہتے ہیں کہ سارے آئمہ اور محدثین کی مسائل کو قبول کرو. وہ انسان تھے, جہاں پر انسان ہونے کے ناطے ان کی بات کی حدیث کے خلاف ہے وہاں پر چھوڑ دو ان کی بات, دوسرے امام کی بات کو لے لو جو حدیث کے موافق. امام شافعی رحمۃ اللہ نے ان کے بارے میں مشہور یہ کہ وہ صرف ایران کے قائل نہیں تھے, لیکن ان کے جتنے شباب محدثین ہیں ابن خزیمہ, ابن المنذر اور اسی طرح ابن دقیق العید, حتیٰ کہ ابن حجر اور دیگر سب کے سب, امام نووی, یہ سب کے سب اس طرح مائل معلوم ہوتے ہیں کہ وہ اس رفع الیدین کے قائل ہیں کہ دو رکعتوں کے بعد تیسری رکعت کے لیے جب کھڑا ہوا جائے گا تو رفع الیدین کیا جائے گا. کیوں؟ اس کے بارے میں صحیح حدیث آتی ہے. زیادہ سے زیادہ اس حدیث میں جو اختلاف ہے وہ یہ ہے کہ یہ حدیث مرفوع ہے کہ موقوف ہے. مرفوع حدیث وہ ہوتی ہے کہ جس کی سند نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جائے, اور موقوف وہ ہوتی ہے جو صحابی پر جا کر رک جائے, صحابی کا عمل. اب اس میں اختلاف ہے, کچھ کہتے ہیں یہ صحابی کا عمل ہے, کچھ کہتے ہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے, کچھ کہتے ہیں یہ مرفوع ہے, کچھ کہتے ہیں موقوف ہے. لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا اعلان بھی اسی طرح ہے کہ یہ روایت مرفوع بھی ہے اور موقوف بھی ہے, دونوں طریقوں سے یہ روایت آتی ہے.
اور پھر ایک اور بات, ایسی روایت جو صحابی پر جا کر رک جائے لیکن وہ روایت ایسی ہو کہ صحابی اپنے پاس سے اس پر عمل نہ کر سکتا ہو, اس کو مرفوع حکمی کہا جاتا ہے. کیونکہ صحابی اپنی طرف سے یہ چیز نہیں کر سکتا. اب نماز کے اندر کسی عمل کا ہونا یا نہ ہونا یہ ہمارے اپنے بس کی بات نہیں, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتلا سکتے ہیں. صحابی کا ایک عمل کرنا یقیناً اس نے اللہ کے نبی کو دیکھا ہے, اگر اس کو موقوف بھی کوئی مان لے تو تب بھی یہ مرفوع حکمی بنتی. تو اس لیے امام بخاری نے آخری پانچویں روایت جو رفع الیدین کے مسئلہ پر ذکر کی وہ یہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک نماز کے اندر چار جگہوں پر رفع الیدین کرتے ہیں. ہمارا دعویٰ بھی جگہوں کا ہے کہ چار جگہوں پر, چار مقامات پر رفع الیدین, نماز شروع کرتے وقت, رکوع جاتے وقت, رکوع سے سر اٹھاتے وقت اور تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے وقت. یہ تین مقامات ہیں, یہ چار مقامات ہیں, ان چار مقامات پر رفع الیدین کیا. کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ بہت ساری روایتوں کے اندر چوتھے مقام کا ذکر نہیں ہے, یعنی دو رکعتوں سے کھڑے ہو کر رفع الیدین کرنے کا ذکر نہیں ہے, لہذا اس کو نہیں کیا جائے. حالانکہ یہ کوئی وجہ نہیں بنتی, اس لیے کہ ایک راوی اگر ایک بات کو ذکر کر دیتا ہے, دو بندے تین بندے اس کو ذکر نہیں کرتے تو یہ آپس کا تعارض نہیں ہے. باقی جتنی روایات ہیں ان روایات میں کسی میں یہ نہیں آتا کہ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوئے رفع الیدین نہیں کیا. اس روایت کے اندر آتا ہے کہ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوئے رفع الیدین نہیں کیا, لہذا یہ آپس میں تعارض اور ٹکراؤ نہیں ہے. اگر یہ نقطہ آپ کو سمجھ آ گیا کہ کسی چیز کا ذکر نہ کرنا اس چیز کے وجود کے نہ ہونے پر دلالت نہیں کرتا, یہ بات اگر سمجھ آ جائے تو بہت ساری روایتیں آپ کو سمجھ آ جائیں. ایک صاحب نے کتاب لکھی رب الیدین نہ کرنے, انہوں نے کیا کیا, جتنی روایتیں آتی ہیں جن میں رب الیدین کا ذکر نہیں ہے وہ روایتیں اکٹھی کر کے کہا لو دیکھو اس میں رب الیدین کا ذکر نہیں, اس میں رب الیدین کا ذکر نہیں, اس میں رب الیدین کا ذکر نہیں, اگر رب الیدین ہوتا تو اس میں ذکر ہوتا. اب سوال یہ ہے کہ جو روایتیں آپ نے پیش کی ہیں رب الیدین کے عدم پر, ان روایتوں میں رب الیدین کا ذکر نہیں, تو ان کے ساتھ کچھ اور چیزوں کا بھی وہاں پر ذکر نہیں, مثلا وہاں پر تشہد کا ذکر نہیں, وہاں پر سلام بھیجنے کا ذکر نہیں, کسی میں رکوع کا ذکر نہیں ہے, کسی میں رکوع کی تسبیحات کا ذکر نہیں ہے, کسی میں تشہد کی ساری دعاؤں کا ذکر نہیں ہے, کسی میں دو سجدوں کے درمیان کی دعا کا ذکر نہیں ہے, کسی میں رکوع سے کھڑے ہونے کی دعا کا ذکر نہیں ہے, تو کیا وہ بھی آپ انکار کر دیں گے اس کا؟ اس کے لیے تو آپ یقیناً یہ کہیں گے کہ دوسری روایتوں سے یہ مل جائے. اسی طرح رب الیدین کے مسئلے کو بہت سارے لوگ اس مسئلے کو ہیر پھیر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ یہ مسئلہ جتنا واضح ہے, جتنا یہ مسئلہ واضح ہے واللہ اتنا اختلافی مسائل میں سے اتنا اور سورہ فاتحہ کے سوا کوئی مسئلہ اتنا واضح نہیں, بلکہ اختلافی تین چار مسئلے ہیں بہت واضح ہیں, لیکن اس پر سب سے زیادہ دلائل موجود ہیں, واضح احادیث اس پر موجود ہیں. اور پھر کچھ لوگ وہ اپنے اس عمل کو چھپانے کے لیے آئمہ کا سہارا لیتے ہیں, مثال کے طور پر وہ جی امام ترمذی نے لکھا ہے کہ رفع الیدین کرنے والے بعض اہل العلم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کے صحابہ میں سے بعض لوگ تھے, اور رفع الیدین نہ کرنے والے غیر واحد من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ رفع الیدین نہ کرنے والے غیر واحد, اس کا لفظی معنی ہوتا ہے ایک کے علاوہ, لیکن وہ اس کا معنی کرتے ہیں بہت زیادہ, تو پھر تطبیق یہ مفہوم یہ نکالتے ہیں کہ رفع الیدین کرنے والے تھوڑے تھے اور نہ کرنے والے زیادہ تھے. اب آپ دیکھیے اندازہ لگائیے کہ رفع الیدین کو بیان کرنے والے تقریباً صحیح 50 کے قریب احادیث, اور رفع الیدین نہ بیان کرنے والی ایک ہی حدیث ہے, تو کیا یہ کھلا تضاد اور تعصب نہیں؟ لوگوں کو یہ کہنا کہ تعصب چھوڑو, لوگوں کو یہ کہنا کہ اختلافات میں نہ پڑھو, اور طریقہ یہ اختیار کرنا کہ تلبیس حق باطل کو چھپانا اور حق کو باطل کو ظاہر کرنا اور حق کو چھپا جانا. میرے بھائیو جس کی روایتیں زیادہ ہیں, جس کو بیان کرنے والے صحابہ زیادہ ہیں, اتنے زیادہ خلفاء راشدین اور صحابہ سب کے سب اس رفع الیدین کو بیان کر رہے ہیں, پھر کیسے کہا جا سکتا کہ نہ کرنے والے زیادہ تھے؟ اور دلیل یہ بنائی کہ جو عمل نہیں کیا جاتا اس کو ذکر بھی نہیں کیا جاتا.
وہ کہتے ہیں اللہ کے نبی کے صحابہ اور اللہ کے نبی رب العزت نہیں کرتے تھے, اس لیے اس کو زیادہ نقل بھی نہیں کیا گیا. جو چیز نہیں ہے اس کو نقل کیسے کریں؟ تو سوال یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہی سے آپ دلیل پکڑتے ہو تو پتروں کے رب العزت پہ آلو وہ کیوں کرتے ہیں؟ وہ کیوں کہ حالانکہ یہ اصول باطل ہے. جو چیز جس کا وجود نہیں ہوتا اس کا ذکر نہیں کیا جاتا, اور جس کا وجود ہوتا ہے اس کا ذکر کیا جاتا ہے. اسی لیے صحابہ رب العزت ذکر کرتے رہے کہ رب العزت کا وجود ہے, صحابہ اس کا ذکر کرتے رہے. تو میرے بھائیو رب العزت کے مسئلے پر بہت سارے لوگ ایسی خیانتوں کے مرتکب ہوتے ہیں, یہ زبان سے یہ کہیں گے نہیں نہیں ہم نہیں کہتے رب العزت منسوب ہے, لیکن یہ کرنا بہتر نہیں ہے کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا, کچھ دیر کے لیے کیا. کوئی ایک بھی ایسا ایسی روایت کے ایسا صحابی نہیں کہ جو صحیح سند سے اللہ کے نبی سے مل جائے کہ اس نے رب العزت نہیں کیا. تو یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق تھی جو میں نے آپ کی گوش گزار کی. آخر میں جو امام بخاری نے سندیں ذکر کی ہیں اس میں امام بخاری کا بیان اسی طرف ہے کہ روایت یہ عبداللہ بن عمر والی مرفوع بنتی ہے, اور جز رب العزت کے اندر امام بخاری نے اس مسئلے کو تسلی سے واضح کیا ہے. رب العزت کے مسئلے پر ایک مستقل کتاب لکھی ہے اور آئمہ نے بھی اس پر کتاب لکھی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے نبی کی سنت کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. باب وضع اليمنى على اليسرى في الصلاة, یہ باب ہے دائیں ہاتھ کو بائیں پر رکھنا نماز میں. حدثنا عبداللہ بن مسلمہ, امام بخاری فرماتے ہیں ہمیں بیان کہ عبداللہ بن مسلمہ نے وہ مالک سے وہ ابو حازم سے وہ سہل بن سعد سے وہ کہتے ہیں کہ کان الناس یؤمرون ان یضع الرجل یده اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة, لوگ حکم دیے جاتے تھے کہ آدمی اپنا دایاں ہاتھ اپنی بائیں ذرا پر رکھے نماز کے اندر. اور ابو حازم کہتے ہیں لا اعلم الا ينوي ذلك الى النبي صلى الله عليه وسلم, نہیں میں جانتا مگر وہ اس بات اس عمل کو منسوب کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. وقال اسماعیل, اور اسماعیل کہتے ہیں ينما ذلك ولم يقل ينوي, وہ کہتے ہیں یہ لفظ ينما ہے ينوي نہیں ہے. یہ سینے پر ہاتھ باندھنے کا مسئلہ یا زیر ناف ہاتھ باندھنے کا مسئلہ یہ تفصیل کے ساتھ کل کے درس میں آئے گا. آج اس حدیث کی تھوڑی سی وضاحت کہ لوگوں کو حکم دیا جاتا تھا, جب بھی حدیث کے اندر یہ لفظ آئے گا کہ لوگوں کو حکم دیا جاتا ہے تو اس سے مراد اللہ کے نبی کا حکم لیا جائے گا, کہ اس سے مراد اللہ کے نبی کا حکم. اس کو علماء مرفوع حکم ہی کہتے ہیں کہ صحابہ کے زمانے میں حکم دینے والے صرف نبی ہی تھے, اس لیے نبی کا حکم مراد دیا. ان کو حکم دیا جاتا تھا کہ آدمی اپنا دایاں ہاتھ اپنی بائیں زرا پر رکھے. عربی لغت کے اندر زرا کا لفظ یہاں سے لے کر یہاں تک بولا جاتا ہے, کوہنی تک, انگلی سے لے کر کوہنی تک کو زرا کہتے ہیں, یہ ہے زرا. اور ید, ید کا جو لفظ ہوتا ہے یہ دو معنی کے لیے آتا ہے, یہاں سے لے کر یہاں تک کے لیے ہاتھ کے لیے صرف, اور پورے بازو کے لیے بھی بول دیا جاتا ہے, یہاں تک بھی ید کا لفظ بولا جاتا ہے. لیکن ید کا لفظ صرف اور صرف ہاتھ پر بھی بولا جاتا ہے, جس طرح کہ چور کی سزا یہ ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے. تو ہاتھ, اب ید کا لفظ عربی زبان میں یہاں تک بھی بولا جاتا ہے لیکن اس کا بازو نہیں کاٹا جائے گا, صرف اور صرف اس کا ہاتھ کاٹا جائے. اب حدیث میں یہ آتا ہے کہ زرا یہاں لغت میں ہے, زرا یہاں سے لے کر یہاں تک. تو حکم یہ دیا جاتا تھا کہ اپنے دائیں ہاتھ کو اپنی بائیں زرا پر رکھو. اور دوسری روایت کے اندر وضاحت ہے کہ دائیں ہاتھ تین چیزوں پر جاتا تھا, ایک بائیں ہاتھ کی الٹی جانب جو ہے, اور دوسرا یہ جو گٹ ہے, اور تیسرا یہ کلائی. یوں یہ بنتی ہے صورت. تو ان شاء اللہ العزیز اس کے جو تفصیلی احکامات ہیں وہ کل کے درس میں آئیں گے. اس حدیث میں محدثین کی مزید تھوڑی سی احتیاط دیکھیے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ احادیث عجمی سازش ہے, محدثین نے اپنے پاس سے احادیث بنا دی. آپ ان کی دیانت کا اندازہ لگائیے, ایک لفظ ہے ینوی, اس کی یا پر پیش پڑھا جائے گا یا زبر پڑی جائے گی. ایک محدث کو یہ شک ہوا, اس نے ینوی پڑھ دیا
اس نے اپنے علم کے مطابق دوسرے نے کہا یہ لفظ ینمی نہیں ہے، یہ لفظ یلما ہے، یہ لفظ یلما ہے، یعنی کہ یہ معروف اور مجہول کا اختلاف ہے. اب اندازہ کیجئے کہ محدثین اللہ کے نبی کے ایک لفظ کے زیر زبر کے اندر بھی کتنے محتاط، کس قدر محتاط تھے کہ یہاں پر زبر نہیں پیش ہے، دوسرا کہتا ہے پیش نہیں زبر ہے، اس قدر محتاط تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو نقل کرتے. تو کیسے کہا جا سکتا ہے کہ اللہ کے نبی کی حدیث ضائع ہو گئی، اور کیسے کہا جا سکتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر انہوں نے اپنی طرف سے کچھ اضافہ کر لیا ہوگا؟ حاشا وکلا، یہ بہتان ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتاب و سنت کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ